إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجار المنسلات إلهنا ما أعد لك مليك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. ابھی ہم اذان کی ترکیب اور اذان کا ترجمہ پڑھیں گے. جو حضرات ہمیں لائیو سن رہے ہیں وہ توجہ کے ساتھ اذان کا ترجمہ اور اذان کی ترکیب سماعت فرمائیں گے. سب سے پہلے میں آپ کو ایک بتا بھی دوں قاعدہ پڑھنے کا طریقہ. اذان اللہ اکبر اللہ اکبر چار مرتبہ اذان میں آتا ہے. اللہ اکبر شروع میں چار مرتبہ اللہ اکبر. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو لفظ اکبر ہے ابن حجر عسقلانی کے لحاظ سے ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ یسن للمؤذن الوقف علی کل کلمۃ من ہذہ الاربع ان چاروں میں سے ہر ایک پر وقف جو ہے مؤذن کے لیے سنت ہے. یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر یہ ملا علی قاری نے لکھا ہے. اگر کوئی بندہ ملاتا ہے ملا کے پڑھتا ہے تو لکھا ہے کہ ہے تو خلاف سنت لیکن اکثر لوگ را کو ذمہ دیتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھتے. ملا علی قاری کہتے ہیں کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ایسے پڑھا جائے اور ایسے پڑھنا کہتے ہیں سنت ہے کہ ہر کلمے پہ وقف کر کے پڑھا جائے. اور اگر کوئی ملا کے پڑھتا ہے تو ملا علی قاری نے ابن حجر کے حوالے سے لکھا ہے تو خلاف سنت ہے لیکن اکثر لوگ پھر پڑھتے ہیں ذمہ اللہ اکبر اللہ اکبر. اور کچھ لوگ فتح بھی پڑھتے ہیں اللہ اکبر بھی پڑھتے ہیں. بارہ تینوں طریقے ہیں لیکن لکھا ہے کہ سنت طریقہ پہلا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. اور بقایا ساری اذان کے اندر ایسے ہی ہے کہ ہر کلمے پہ جو ایک پہلا کلمہ ہوگا مطلب اشہد ان لا الہ الا اللہ ایسے وقف کر کے پڑھنا ہے. اچھا جی سب سے پہلے ہم ترجمہ پڑھتے ہیں اذان کا اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ بڑا ہے
ترجمہ کرنے لگا ہوں، ایک جملے کا ترجمہ آ گیا تو بقایا جو تین جملے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وہ ترجمہ خود آ جائے گا۔ یہ اکبر اس میں تفضیل ہے، اس میں تفضیل کا استعمال تین طریقوں سے ہوتا ہے، الف لام کے ساتھ، اضافت کے ساتھ، من کے ساتھ، یہاں کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ قاعدہ ہے جب مفضل علی معلوم ہو تو پھر بغیر طریقے کے استعمال جائز ہوتا ہے۔ مفضل علی معلوم ہو، مفضل یہاں اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور مفضل علی ہر شے، تو زیادہ طور پہ جو یہاں نکالتے ہیں نا وہ نکالتے ہیں من کلی شیئن، یہ نکالتے ہیں زیادہ طور پر۔ تو اب ترجمہ ہوگا اللہ تعالی ہر شے سے بہت بڑا ہے۔ میں نے یہاں زیادتی والا ترجمہ نہیں کیا، پھر کر رہا ہوں، اللہ تعالی ہر شے سے بہت بڑا ہے، یہ ترجمہ کر رہا ہوں، زیادہ بڑا والا میں ترجمہ نہیں کر رہا۔ زیادہ بڑے والا ترجمہ اس لیے نہیں کر رہا، اگرچہ اس میں تفضیل میں زیادتی والا معنی ہوتا ہے، لیکن وہ کسی نے لکھا پھر زیادتی والا معنی کرو گے تو بڑائی کسی اور کے لیے ثابت ہوگی، اللہ زیادہ بڑا تو بڑا کوئی اور بھی ہے، حالانکہ کبریائی بڑا ہونا یہ اللہ کی صفت ہے۔ اس لیے میں نے ترجمہ اس کا یہ کیا کہ اللہ تعالی ہر شے سے بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ ہر شے سے بہت۔ تو یہ ترجمہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ ہر شے سے بہت بڑا ہے، یہ ترجمہ ہے اس کا۔ آگے جو جملہ ہے اشہدو، یہ میں پہلے ترجمہ کر رہا ہوں، ترکیب بعد میں کروں گا۔ ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ میں نے ترجمہ کر دیا، میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ میں نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کا ترجمہ کر دیا۔ اب ترجمہ کرنے لگا ہوں اشہد ان محمدن رسول اللہ۔ ذرا جو ہمیں سنتے ہیں نا، عام بندے نہیں سنتے، نہ ہمیں سن سکتے ہیں عام بندے بیچارے، ان کو سمجھ نہیں آتی، ہمیں سننے والے کچھ سمجھ ہوتی ہے۔ اشہد ان محمدن، محمد جی، سمجھ آ گئی جی، محمدن۔ تو کلمہ شریف میں محمد رسول اللہ ہے، اذان میں محمدن رسول اللہ ہے، کیونکہ اذان میں انا پیچھے آیا ہے، کلمہ شریف میں پیچھے انا نہیں ہے، وہاں محمد در، یہ گرامر ہے، یہ بھی بات یاد رکھ بابا ریاض بنے۔ اگر کوئی بندہ اذان میں محمد در بھی پڑھ دے تو مان بھی خرابی کوئی نہیں آئے گی، صرف وہ اعراب غلط پڑھ رہا ہے، یہ نہیں کہ اذان تو بھائی پھیری ہونا نہیں، صرف مان بھی خرابی کوئی نہیں آنی اگر کوئی محمد در رسول اللہ بھی پڑھ دے، ہاں جی اعراب میں غلطی ہے۔ تو ادھر ادھر جو کلمہ شریف ہے لا الہ الا اللہ محمد در، وہ اس لیے کہ گرامر ہمیں کہتی ہے کہ وہ مبتدا ہے، عوام لفظیہ سے خالی ہے، اس لیے وہ مرفوع ہے۔ یہاں گرامر نے کہا کہ انا آ گیا، انا مبتدا کو آ کے نصب دیتا ہے، اس لیے محمد دن۔ بارہ میں ترجمہ کر رہا ہوں پہلے، میں گواہی دیتا ہوں بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں، دو مرتبہ آ گیا، میں گواہی دیتا ہوں بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں، دوبارہ ترجمہ شروع سے کرنے لگا ہوں، چار مرتبہ یہ ترجمہ کرنا ہے اذان میں، چونکہ چار مرتبہ اللہ اکبر آیا تو چار مرتبہ میں ترجمہ کروں گا، اللہ بہت بڑا ہے ہر شے سے، دوبارہ کر رہا ہوں، اللہ بہت بڑا ہے ہر شے سے، اللہ بہت بڑا ہے ہر شے سے، اللہ بہت بڑا ہے ہر شے سے، یہ چونکہ اللہ اکبر چار مرتبہ،
मैं गवाही देता हूं इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब मैं तर्जुमा करने लगा हूं हैया अला सलाह का, तरकीब अभी करनी है हमने, हैया अला सलाह। हैया का माना आओ, क्या करूं जी, आओ। मुंजद में ये लिखा, बल्कि मुल्ला अली कारी ने दो तीन तर्जुमे लिखे हैं, एक तर्जुमा ये है, तीनों इकट्ठे कर दिए, नमाज की तरफ आओ, नमाज की तरफ मुतवज्जे हो, नमाज की तरफ जल्दी आओ, जल्दी आओ, हैया आओ अलसला नमाज की तरफ, जल्दी आओ नमाज की तरफ मुतवज्जे हो जाओ, यह हैया अलसला, हैया अलसला का तर्जुमा। आगे हैया अलल फलाह, क्या है जी, हैया अलल फलाह, हैया अलल फलाह, इसका भी वही तर्जुमा, सिर्फ फलाह आ गया, आओ कामयाबी की तरफ, क्या तर्जुमा जी, आओ कामयाबी की, आओ कामयाबी की तरफ, यह तर्जुमा इसका, आओ कामयाबी की तरफ, याद हो गया जी। आगे फिर अल्लाह अकबर, अल्लाह तर्जुमा फिर वही आ गया, अल्लाह ताला हर शय से बहुत बड़ा, अल्लाह ताला हर शय से, और आखिर में फिर ला इलाहा इल्लल्लाह, तो तर्जुमा ये आ गया, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अजान का तर्जुमा हमने पढ़ लिया, दोबारा जल्दी मैं दोहरा लेता हूं, चार मरतबा है अल्लाह अकबर शुरू में, तो तर्जुमा एक मरतबा ही करूंगा, अल्लाह ताला हर शय से बहुत बड़ा, ये चार मरतबा तर्जुमा, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि बेशक अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, ये दो मरतबा आया, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि बेशक मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, ये दो मरतबा, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, फिर अल्लाह अकबर, अल्लाह हर शय से बहुत बड़ा, दो मरतबा, और आखिर में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। अब हम तर्जुमा पढ़ने के बाद तरकीब पढ़ेंगे, आज हमने पहले पढ़ लिया तर्जुमा, वैसे हम नूरुल जा जो बार बार पढ़ रहे हैं जो तरीका मारा, पहले हम तरकीब पढ़ते बाद में तर्जुमा पढ़ते, आज हमने पहले क्या पढ़ लिया, तर्जुमा, क्योंकि दो कायदे हैं, दो तरह का मकूला है, सुना दूंगा आपको सबको, एक मकूला होता है अल माना तहत तरकीब, नजर आ रहा है जी, ओ एडमन साहब नजर आ रहा है जी। नहीं आ रहा, दस दो वड़ा कर लिए, अल माना तहत तरकीब ये वाला जी। एक मकूला ये है कि माना तरकीब के नीचे है, एक मकूला है अत तरकीब, क्या मकूला है, तहत अल माना, ये दो मकूले, ऊपर वाला है कि माना तरकीब के नीचे, नीचे वाला तरकीब माने के नीचे, इसका मतलब है कि भाई तुहानू तरकीब आएगी तो तर्जुमा आएगा, ऐसा मतलब है भाई तुहानू माना आएगा तो तरकीब आएगी, इस वास्ते अज असा इवें कर लिया कि पहला पढ़ लिया तर्जुमा, हूं पढ़ांगे तरकीब, ये दो मकूले, पंजाबी भी समझ आती है, पंजाबी भी क्योंकि साड़ी तो जुबान है मादरी है, पंजाबी बोलनी चाहिए, ऐसा पंजाबी मतलब यह बनया भाईजान के तरकीब आएगी, तरकीब उत्ते माना थले, ऐसा मतलब है भाईजान, ऐसा मतलब सी कि तरकीब उत्ते ते माना थले, ऐसा मतलब है भाई माना उत्ते तरकीब थले, तरकीब माने के नीचे है पता लगा माना ऊपर है, माना तरकीब के नीचे है पता लगा तरकीब ऊपर है, इस वास्ते कभी ऐसी तरकीब पहला तर्जुमा बाद में, और कभी हम तर्जुमा पहले तरकीब बाद में, एडमन साहब हंस रहे मुस्कुरा रहे कि हमने अपने दावे की दलील दी है, हमने अजान में तर्जुमा पहले पढ़ा, तरकीब आप पढ़ेंगे,
صبح ہم نور ازا پڑھ رہے تھے، ترکیب ہم بمبے پہلے نکالے ترکیب کے، قاعدے کے قاعدہ ترکیب کرتے گئے، آخر میں ہم نے ترجمہ پڑھا. یہاں اذان میں ہم نے پہلے ترجمہ پڑھا اور اب ہم ترکیب پڑھیں گے. جی ترکیب سماعت فرمائے. ترکیب کے اندر ہم ظاہر قاعدے کودے پڑھیں گے. اللہ اکبر کے بارے میں پہلا قاعدہ ہمارا یاد رکھے کہ پہلا معرفہ دوسرا نکرہ پکا قاعدہ ہے، مبتدا خبر بنتے ہیں. یہ ہمارا قاعدہ بڑا استعمال ہوتا ہے. قل هو اللہ احد، اللہ احد، اللہ معرفہ، احد النکرہ پہلا معرفہ، دوسرا نکرہ پکا قاعدہ مبتدا خبر. اللہ اکبر. اچھا گل سنا لیے، کوئی سن دے پینے تو گل سنا دواں. لفظ اللہ اس کے تو معرفہ ہونے میں شک ہی نہیں، اس کے معرفہ ہونے میں شک ہی نہیں. گل سناوا، ہدایتنا میں معرفہ کے درجات لکھے ہوئے کہ سب سے بڑا معرفہ کون ہے. انہوں نے کہا جی سب سے بڑا معرفہ کون ہے والا ضمیر. پھر کہا ضمیروں میں پڑھا کیڑی ضمیر، متکلم، پھر مخاطب، پھر غائب. دوبارہ پڑھ رہا ہوں، پتہ نہیں سن رہے کہ نہیں. عارف المعارف المزمر، سب سے بڑا معرفہ انہوں نے لکھا ضمیر ہے. پھر ضمیروں میں درجات ہیں، متکلم پہلا نمبر، مخاطب کا دوسرا، غیب کا تیسرا. ضمیروں کے بعد علم آتا ہے، پھر اسماء اشارہ، اسماء موصولہ، پھر معرب اللہ، پھر معرب النداء. اور وہ جو مضاف ہوتا ہے وہ قاعدہ ہے کہ وہ مضاف الیہ کے حکم میں ہوتا ہے. پتہ نہیں سمجھ آئی ہونی کہ نہیں، میں بہرحال اشارہ کر دیتا ہے. میں جو بتانے لگا ہوں بات بڑی پیاری ہے. لفظ اللہ، اب توجہ کرنا، میں چلو کر ہی دیتا ہوں. دتنا میں لکھا ہے سب سے بڑا معرفہ ضمیر، سب سے بڑا معرفہ کس کو کہا جی؟ پھر اس نے کہا علم، یہ درجہ بندی ہے. پھر یہ پھر کا مطلب ہوتا ہے بعد میں. پھر اس نے کہا جی اسماء موصولہ، اسماء اشارہ دو ہیں، مبہمات. یہ ہے دتنا پڑھ رہا ہوں دتنا. پھر اس نے کہا معرب اللام، الف لام والا، لام والا. پھر آخر میں اس نے کہا معرفہ بنیدا، معرفہ بنیدا. یہ درجات اس نے بیان کیے کہ سب سے بڑا معرفہ ضمیر ہے، پھر علم ہے، پھر مبہمات ہیں، پھر الف لام والا، پھر معرفہ بنیدا. بتا دیتا ہوں، اگلا بھی بتا دیتا ہوں. اس نے کہا جی جو مضاف ہوتا ہے اس کا درجہ وہی ہوگا جو مضاف الیہ کا ہوگا. اگر ضمیر کی طرف مضاف ہے تو بڑا درجہ، علم کی طرف مضاف ہے تو اس سے چھوٹا، ادھر ہے تو اس سے چھوٹا، ادھر ہے تو اس سے چھوٹا، یہ تو ہو نہیں سکتا. یہ اس نے کہا. حرکتیں نہیں، توجہ. اب جو بتانے لگا ہوں، اب بڑی گل ہی اجمن صاحب، بڑی گل ہی، توجہ. اللہ اکبر اس میں جلال شریف معرفہ ہے، علم ہے. اگر ہدایت نام کو دیکھیں تو یہ تو درجہ دوسرا بن رہا ہے، پہلا نمبر تو ضمیر کا آ گیا. وہ سیب ہوئے نا بندہ نہ بھی سیب ہوئے. ذہنی زیادہ کافیے کا حاشیہ ہے، کافیے کی اس میں ترکیب ہے. ذہنی زیادہ میں لکھا ہے کہ سیب میں فوت ہو گیا، کسی نے خواب میں دیکھا تو سیب سے پوچھا امام سیب میں، بتا تیرے ساتھ کیا ہوا؟ سیب نے کہا اللہ نے مجھے بخش دیا ہے. کہا سبب کیا بنا؟ سیب نے کہا میں نے ایک قول کیا تھا کہ سب سے بڑا معرفہ اس میں جلال شریف ہے، اس وجہ سے اللہ نے تجھے مجھے بخش دیا ہے. ایک ایک لفظ کہا کہ سب سے بڑا معرفہ. ہم بھی اپنی بات کر دیتے، تو ذرا ہل ہل نانا، تو سمجھ بند ہو جا، منہ بند کر لیا. اج ادھر دیکھو ایڈمن صاحب بڑا چلے جاتے کہ میرا نام آ جائے بچ ادھر. توجہ، یہ تو سیبوے نے کہا تھا کہ سب سے بڑا معرفہ کون ہے اس میں جلال شریف، کون ہے؟ ہم بھی اپنا اضافہ کر لیتے ہیں، اس میں جلال شریف کے بعد سب سے بڑا معرفہ میرے نبی پاک کا نام ہے. سب سے بڑا معرفہ نبی پاک کا نام ہے اس میں جلال شریف کے بعد. میں، تو، وہ، یہ سب بعد میں، تجھے پتہ ہی نہیں چلا. سب سے بڑا معرفہ اس میں جلال شریف، سیبوے نے لکھا.
اللہ تعالیٰ نے اس وجہ سے اس کی بخشش کر دی. یہ ذہنی زیادہ حوالہ میں نے دے دیا. بارہ میں نے قاعدہ بتایا کہ پہلا معرفہ دوسرا نکرہ پکا قاعدہ ہے. معرفہ مبتدا بنے گا اور نکرہ اس کی خبر بنے گا, اور مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے خبر بھی مرفوع ہوتی ہے, اس لیے اللہ اکبر تھا اصل میں, لیکن چونکہ اذان کے اندر سماعت ایسے ہے اس لیے ہم پڑھتے ہیں اکبر, لیکن جب ملا کے پڑھنا ہے اگلے کے ساتھ تو اکثر علماء کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ میں نے ترکیب بتا دی. اب میں ترکیب کرنے لگا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ, اس کی ترکیب کرنے لگا ہوں. جتنا مرضی لمبا کر لو, کرنا ہے تو, نہیں تو چھوٹا بھی ہو سکتا ہے سبق نام ہے نا. اشہد یہ مضارے کا صیغہ ہے, بارہا ہم بتاتے ہیں کہ فعل ہے فعل مضارے ہے, تو فعل مضارے کے فاعل کو تلاش کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے, اگر فعل مضارے تین میں سے ہو تو فاعل ہمیشہ اندر, اور یہ تین میں سے ہے جو ہم تین بتاتے ہیں, واحد مذکر حاضر, واحد متکلم, جمع متکلم. یہ واحد متکلم ہے لہذا اس کا فاعل اس کے اندر آنا ضمیر مرفوع متصل پوشیدہ ہے, جس کا ترجمہ ہے میں. اشہد کا معنی گواہی دیتا ہوں, آنا کا معنی میں. آگے آگے ان لا الہ الا اللہ, یا بڑا قاعدہ پیارا بتانے لگے جی آپ کو, ان لا الہ الا اللہ پکا قاعدہ ہے. جملہ اسمیہ پر آنے والا ان مخففہ من المسقلہ ہوتا ہے, یہ پکا قاعدہ ہے. دوبارہ دہراؤں گا, اس کے اوپر بڑی بات ہو جائے گی, تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی, پھر بتا رہا ہوں. لا الہ الا اللہ یہ جملہ اسمیہ ہے, کیونکہ لا نفی جنس ہے, لا نفی جنس جملہ اسمیہ پہ آتا ہے. پتہ چلا لا الہ الا اللہ یہ جملہ اسمیہ ہے, جملہ اسمیہ کے شروع میں آ گیا ان. ہم نے قاعدہ بتا دیا کہ جملہ اسمیہ پہ آنے والا ان مخففہ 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 من المثقلہ ہوتا ہے, من المثقلہ ہوتا ہے, کہ مثقلہ سے مخففہ بنایا گیا ہے, اس کو تخفیف اس کے اندر کی گئی ہے. اصل میں انا تھا, انا سے ان بنایا گیا, اس کو کہتے ہوتے مخففہ من المثقلہ, مخففہ جس میں خفت کی گئی, جس کو ہلکا کیا گیا. ہولا پنجابی کہتے ہیں ہولا, جنہوں کی کیتا گیا, یعنی جڑا پارا سی وزنی سی تے ان ہولا کیتا, تے اے ان کر دیتا تے ہولا ہو گیا, کیونکہ انا اے پارا ہے, اے ہولا ہو گیا, اے مخففہ ہے. سمجھ آئی ہے؟ تو میں نے بتایا کہ جملہ اسمیہ پہ آنے والا ان مخففہ من المثقلہ ہوتا ہے. اچھا جی, اور مثال بھی ہے, اور مشعار بڑی مشہور ہے, ہم سنی لوگ ہیں, ختم شریف پڑھتے ہیں, جو بھی ختم پڑھتا ہے اس کو ایک آیت ضرور آتی ہے, گیارہویں سپارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ختم شریف میں ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, پڑھنے لگا ہوں, وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ أَنْ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ گیارہواں سپارہ ہے, میں لکھ دیتا ہوں, آخِرُ دَعْوَاهُمْ ان الحمد للہ رب العالمین, یہ گیارہویں سپارے میں ہے. تو یہ جو ان قرآن پاک میں آیا, ہم بریلوی ہیں نا, سنی لوگ ہیں, یا رسول اللہ کہنے والے بھائی جان, ان الحمد للہ رب العالمین, الحمد للہ رب العالمین جملہ اسمیہ ہے, شروع میں ان آ گیا, تو پکا قاعدہ ہے جملہ اسمیہ پہ آنے والا ان مخففہ من المثقلہ ہوتا ہے. یہ میں نے لفظ لکھ دیے, ابھی میں صرف ان مخففہ کی ایک پہچان بتائی, اور بھی اس کے علاوہ ان مخففہ من المثقلہ آتا ہے. میں نے بھی صرف وہ بتایا جو جملہ اسمیہ پہ آتا ہے, اور بتا دوں گا, آپ ناراض ہو جائیں گے, آپ کہیں گے جی ٹائم زیادہ لگ رہا ہے بتانے میں, میرے میں ارج کوئی نہیں ہے, چاہتے ہو تو بتا دیتا ہوں. وہ کہہ رہے پھر صحیح, ایڈمن صاحب کہہ رہے پھر صحیح, تو پھر صحیح, پھر
تو مطلب ہے کہ میں نے ایک بتا دیا کہ جو اذان میں آیا ہے دوسرے کلمے بھی یہی ہے، ان لا الہ الا اللہ جملہ اسمیہ پہ جو ان آتا ہے پکا قاعدہ ہے مخففہ من المسکلہ ہوتا ہے، قرآن سے مثال دے دی، واخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب ہم نے ترکیب کرنی، اتنا تو پتہ چل گیا کہ یہ ان مخففہ من المسکلہ ہے، آگے بڑی آسان ترکیب ہے، حالت میں چھٹ گیا بچوں، خود میں بتا سکتا تھا اشد مزارے ہے اور یہ مورب ہے، بتا سکتا تھا فعل مزارے کی آپ کی چار قسمیں ساری کی ساری فٹ کر سکتا تھا، لیکن آپ کی وجہ سے میں نے چھوڑ دی کہ آپ نے کھانا کھونا کھانا ہے نا ابھی، تو اس لیے میں نے چھوڑ دی ہے، تو بہرحال میں جو ضروری ہے وہ بتا رہا ہوں، ان مخففہ من المسکلہ ہے۔ اب قاعدہ سن، میں ادھر اس لیے دیکھ رہا تو بولنے نال، ان مخففہ من المسکلہ ہے اور ان مخففہ من المسکلہ کی ترکیب بنانے لگا ہوں، ان مخفف من المسکلہ اس کی میں نے ایک پہچان بتائی ہے، اس کے علاوہ دو پہچانیں اور ہیں جو میں نے ابھی اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، پھر بتاؤں گا جی، نہیں ابھی نہیں بتاؤں گا، پاس رکھوں گا، ہے قدر ہو تمہیں کہ کچھ پاس بھی رکھا جاتا ہے، سارا کچھ یکدم نہیں دیا جاتا، پاس رکھنا چاہیے تاکہ کہیں اوپر نہ جائے باہر نہ آ جائے، قدر کروانی چاہیے۔ ان مخففہ من المسکلہ ایک صورت بتائی، جملہ اسمیہ پہ آنے والا ان ایک بتا رہا ہوں بار بار، وہ ان مخففہ من المسکلہ ہوتا ہے، جیسے آخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین، اس کی ترکیب کرنے لگا ہوں، جو بھی ان مخففہ من المسکلہ ہوگا، جو بھی ان مخففہ من المسکلہ ہوگا اس کے بعد جملہ ضرور آئے گا، چاہے جملہ فعلیہ ہو چاہے جملہ اسمیہ ہو، لیکن ہم نے جملہ اسمیہ والا ان پڑھا، وہ جملہ ان کی خبر بنے گا، ان کا اسم جب مخففہ ہوگا ہمیشہ ضمیر شان مقدر ہوگی، ان مخففہ من المسکلہ جو ہے اس کا اسم ضمیر شان ہمیشہ مقدر ہوگی، یہ پکا قاعدہ ہے، جہاں بھی ان ثابت ہو جائے مخففہ ہے، پہلی گل ان مخففہ ثابت ہو جائے تو ترکیب کرتے ہوئے ہم کہیں گے اس کا اسم ضمیر شان مقدر۔ ضمیر شان ہم نے کلو اللہ میں پڑھائی تھی ایک دن، ضمیر شان وہ ضمیر ہوتی ہے غائب کی جو جملے سے پہلے آتی ہے، جملہ اس کی تفسیر کرتا ہے، مذکر کی ضمیر ہو تو ضمیر شان، مونس کی ہو تو ضمیر قصہ، تو میں نے بتا دیا ان مخففہ جہاں بھی آئے جہاں بھی آئے وہ دی ترکیب کا طریقہ یہ ہوگا کہ ضمیر شان جو مقدر جو ہے وہ اس کا اسم ہوگا، ان مخففہ ضمیر شان، یہاں ہو اس کا اسم جو ہے انہو تھا، انہو وہ ضمیر شان وہ ادھا اسم بن گیا۔ لا الہ الا اللہ کی ترکیب ہم نے کلمہ شریف میں پڑھائی دی تھی، لا نفی جنس الہ یہ نکرہ ہے مفردہ ہے، ہم نے پہلے کلمے کی جو ترکیب ہم نے پڑھائی ہوئی ہے وہ سماعت فرمائے کہ یہاں نکرہ ہے، کیوں کہ الہ سے مراد کوئی کوئی بھی، تو نکرہ معین مراد نہیں ہے اور نہ مضاف ہے نہ مشابہ مضاف ہے، لہذا مفردہ ہو گیا، نکرہ مفردہ لائے نفی جنس کا اسم ہو تو وہ مبنی بر فتح ہوتا ہے، اس میں جلال شریف کو ہم نے بدل بنایا تھا الہ سے، سوال ہوا تھا وہ تو منصوب ہے مبنی بر فتح ہے، ہم نے کہا تھا یہ محال جو بدل ہے نا اس کے محال سے بدل ہے، اور محلن یہ مرفوع ہے اس کے محال سے یہ بدل ہے، مبدل مینو بدل مل کے لائے نفی جنس کا اسم، خبر ہم نے محذوف نکالی تھی موجودن، یہ خبر تھی، لائے نفی جنس اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر ان مخففہ کی خبر، ان مخففہ اپنے اسم ضمیر شان اور خبر سے مل کر بات ویل مفرد، اشہادو کا مفعول بھی، اشہادو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ لفظن اور مانن جملہ انشائیہ، کہ بندہ اس وقت گواہی دے رہا ہے، گواہی دے رہا ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ کی بھی ترکیب آ گئی، آسان ہو گئی، یہ آ گئی تو یہ آ گئی، اشہد فعل انا ضمیر مرفوع متصل اس کا فاعل، انا مشبہ بالفعل اور محمدن یہ انا کا اسم، رسول اللہ مضاف مضاف الیہ مل کے انا کی خبر، انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر بطویل مفرد اشہد کا مفعول بھی، فعل اپنے فاعل مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ لفظ مان انشائیہ، حی علی الصلاح یہ حی اسم فعل میں نے بتا دیا بمانا امر،
ہمارا نومیر کے جو سبق ہے اس میں سارا کچھ آئے گا. ہم نے وہاں بتایا ہوا ہے حیا اسم فعل ہے اور اسم فعل جتنے ہیں رویدہ ہے ہیں حیا حل ہے دونا کا ہے خوز ہے یہ حیا ہے یہ سارے کے سارے واحد تثنیہ جمع مذکر مونث سب کے لیے برابر استعمال ہوتے. اب یہاں حیا یہ نہیں کہنا مفرد کے لیے یہ جمع کے لیے ہے کیونکہ جب اذان پڑھنے والا اذان پڑھتا ہوتا ہے یہ مطلب نہیں ہوتا حیا ایک بندہ آ جاؤ. جب آج کل لاک ڈاؤن ہے لاک ڈاؤن لگ گیا نا کافراں بھی لا رہا تو مسلمانوں بھی لا رہا تو مسلمان ہوں کہن لاک ڈاؤن لگا ہے تو حکومت پیچھے لگ کے کہن بھائی پانچ بندے آ جاؤ یہ مطلب پانچ بندے نہیں ہیں یہ مطلب ہے سارے آ جاؤ حیا سارے آؤ مسلمان بالغ عقل سارے آؤ نماز کی طرف. تو حیا فیل ہے یہ فائل یہ اندر ہے وہ کی کٹیں گے انتم کی کٹیں گے انتم یہ فائل ہے علی الصلاح جار مجرور مل کے متعلق اس میں فعل اپنے فائل اور متعلق سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ عنوان دے کی اندے نے جی حیا علی الفلاح دی بھی یہی ترکیب حیا اسم فعل انتم ضمیر اس کا فائل علی جار فلاح مجرور جار مجرور مل کے ظرف لا متعلق ہوا اس میں فعل اپنے فائل انتم اور متعلق سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ. پھر آخر میں ہے اللہ اکبر اس کی ترکیب پہلے بتا دی لا الہ الا اللہ اس کی ترکیب بھی بتا دی. تو آج ہم نے اذان کا ترجمہ اذان کی ترکیب پڑھی ہے تو اس کو یاد رکھے جو ہم نے اس میں قاعدے بتائے ہیں. تو انشاءاللہ پھر کسی دن رات کے وقت اذان کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے نا اس کی بھی ترکیب کریں گے اس کی ترکیب وہ تو بڑی آسان ہے. ہمارا یہ قاعدہ یاد رکھے یار ہمارے قاعدے یاد رکھے ہمارے قاعدے لکھ لیں ذہن کے اندر پکے کر لیں پکے کر لیں یہ قاعدہ ہمارا یاد رکھیں. کیا قاعدہ تھا پہلا معرفہ دوسرا نکرا تو الصلاۃ خیر من النوم میں فٹ ہو رہا ہے الصلاۃ خیر من النوم یہ فٹ ہو رہا ہے یار. ہاں یا ان کو واقعہ ایک سنا دیتے ہیں ترکیب پہلے کر دیتے ہیں الصلاۃ معرفہ ہے مبتدا بن جائے گا خیر نکرا ہے تو بتائے یہ والا قاعدہ فٹ ہوا کہ نہ ہوا پہلا معرفہ دوسرا نکرا پہلا معرفہ دوسرا نکرا پکا قاعدہ ہے مبتدا خبر من النوم خیر کے متعلق ہے لہذا یہ خبر ہے. ہاں یا ایک اعتراض اس کا جواب بڑی کتابوں میں ہے سمبٹ میں جامی میں کہ مبتدا تو مؤنث ہے خبر مذکر ہے اس کا جواب کہ اس میں تفضیل من کے ساتھ جو آتا ہے نا مذکر مونس سب کے لیے برابر آتا ہے سنے ہی نہیں اس میں تفضیل من والا مذکر مونس کے لیے برابر آتا ہے خیر یہ اس میں تفضیل ہے. اب کہیں جی اس میں تفضیل کہہ لیں یہ خلاف قیاس اخیر سے خیر بنا خلاف قیاس. اب آپ کہیں جی قد قامت الصلاۃ کی ترکیب کر دیں قد قامت الصلاۃ تو اس کی بھی آسان ہے قد حرف تحقیق قامت فعل الصلاۃ فاعل فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فیلیا خبریا. ایک واقعہ سنا دوں نا اب واقعہ سنا دوں واقعہ الصلاۃ خیر من النوم کے اوپر میں نے واقعہ پڑھا کسی کتاب میں غالباً جوہرۃ النیرہ میں پڑھا تھا قدوری کی شرح کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے نماز کا وقت ہو گیا تو حضرت بلال سرکار کو بتانے جا رہے تھے آقا نماز کا وقت ہو گیا جا رہے تھے راستے میں ایک بندہ ملا سرکار کے گھر سے باہر کہاں جا رہے ہو سرکار کو بتانے جا رہا ہوں. اس نے کہا بھائی بلال تجھے پتہ نہیں سرکار سو رہے. حضرت بلال کی زبان سے نکل گیا الصلاۃ خیر من النوم نماز نیند سے بہتر ہے. نبی پاک نے آواز سن لی پھر نبی پاک نے بلال فرمایا بلال ایک کلمے کتنے اچھے ہیں آج کے بعد فجر کی اذان میں ان کو شامل کر لو. تو اذان کی ترکیب مکمل پڑھ لی ماشاءاللہ ترجمہ بھی پڑھ لیا انشاءاللہ کسی دن کل ہو سکتا ہے شام کو ہم اذان کے بعد جو دعا مانگی جاتی. بھائی نے سوال کیا کہ حیا کس کے وزن پر آ رہا ہے. حیا وزن نہیں ہے یہ اسم فعل ہے فعل نہیں ہے اسم فعل کے وزن نہیں ہے اسماء افعال کے اوزان نہیں ہیں اور اسماء افعال صرف وہ نہیں جو نومیر میں ہیں. نومیر میں مطلب میں کتنے لکھے چھ رویدہ ہے ایک یہ لکھا ہے نا رویدہ حیحاتہ شتانہ
ہیں، یہ پکڑاؤ نحمیر مجھے جلدی جلدی، چھ لکھے نحمیر میں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے نحمیر کے علاوہ اور اوزان ہے نہیں ہے، یہ اسم فعل میں نے بتایا، ملا علی قاری نے لکھا، منجد نے لکھا کہ یہ اسم فعل ہے، تو نحمیر میں چھ لکھے، چار امر والے لکھے، رویدہ بلہ حیہ الحلما، اب یہ جڑے وزن ہے حلما، یہ اسماء افعال ہے، افعال نہیں ہے، کیا ہے؟ اسماء افعال، اسماء افعال کے اوزان نہیں ہے، اسماء افعال کے حیہاتا شتانا ان کے اوزان نہیں ہیں، اسماء افعال وزن اپنی طرف سے بنا لو، ہا یا حیا اپنی طرف سے بنانا ہے تو بنا لو، ایسے ہی بنے گا نا، ہا یہ ادغام کر دو کیا بن گیا حیا، تو انشاءاللہ کل ہو سکتا ہے ہم دعا کی ترکیب پڑھیں جو اذان کے بعد پڑھی جاتی ہے. اللہ اللہ اللہ